ورفعنا لك ذكرك. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. اچھا عزیز بچوں میں نے گل دسو ماشاءاللہ سارا کھانا کھا لیا تے آواز کیوں ڈلی ہے؟ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ. الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين وعلى آلك وأصحابك يا سيد الثقلين. ناظرین و سامعین، آج کی یہ محفل پاک کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے. آج کے یہ محفل پاک امام الانبیاء حبیب کبریا محبوب خدا جناب حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دی شان مبارک محفل نعت منعقد کی گئی، جس دے اندر ملک پاکستان دے مشہور و معروف ثنا خان تشریف لیا چکے، بلکہ چند ہی لمحہ تو مسجد اندر انشاءاللہ عزوجل تشریف لیان گے. عزیز دوستو، اس دھرتی نو بناون والا رب او وحدہ لا شریک، اس دی بھیجی ہوئی او سچی کتاب جس دے وچوں میں آپ دے سامنے چھوٹی جی آیا پاک پڑھی ہے کہ ورفعنا لک ذکرک، کہ سونیا اساں تیرے ذکر نو بلند کر دیتا. اچا بولو ذرا سبحان اللہ. سونیا اساں تیرے ذکر نو بلند کر دیتا. ویکھ لو جناب حضرت آدم صفی اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم آپ تو لے کے جناب حضرت عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام آپ تک جتنے بھی انبیاء رسول تشریف لے کے آئے نے تمام دی شان وراول ورا ہے، تمام دی شان عظمت علی شانہ علی ہے، لیکن میں اس شان دی گل کرنا وا پیا کہ آدم علیہ السلام تو لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک او جتنے بھی نبی آئے او تہاڈے تے میرے نبی دے مقتدی بن کے آئے. اچھا بولو سبحان اللہ. اور آؤ اس وحدہ لا شریک دی بارگاہ استغاثہ پیش کریے، التجا پیش کریے. اس محفل پاک دا آغاز کرنے ہاں، تجھ کو پتا ہے مولا، تجھ کو پتا ہے مولا
ہر دل کی بات کا تجھ کو پتا ہے مولا، ہر دل کی بات کا ہے علم صرف تجھ کو سارے حالات کا۔ اچھے بولو سبحان اللہ۔ تجھ کو پتا ہے مولا، ہر دل کی بات کا ہے علم صرف تجھ کو سارے حالات کا۔ تنہا تو ہر کسی کی کرتا ہے پرورش، پروردگار ہے تو سب کائنات کا۔ اچھا بولو سبحان اللہ۔ تنہا تو ہر کسی کی کرتا ہے پرورش، پروردگار ہے تو سب کائنات کا۔ کوئی نہیں ہے جو تیری عظمت کو پا سکے، مالک نہ کوئی تیرے جیسی صفات کا۔ اور باطل نے ہار مانی تیرے سچ کے سامنے، سر جھک گیا بالآخر لا تو منات کا۔ کرتی ہے تیری تسبیح سب دن کی ساتیں، کرتا ہے حمد تیری ہر پیر رات کا۔ اچھا بولو سبحان اللہ۔ کرتی ہے تیری تسبیح سب دن کی ساتیں، کرتا ہے حمد تیری ہر پہر رات کا۔ اور توجہ، مرضی ہے تیری ہر ایک دنیا میں آئے جائے، مرضی ہے نا مالک دی، مرضی ہے تیری ہر ایک دنیا میں آئے جائے، کرے فیصلہ تو سب کی موت و حیات کا۔ کرے فیصلہ تو سب کی موت و حیات کا۔ اس بابرکت محفل پاک کا آغاز آیات و بینات کو کر دیا۔ گزارش کروں گا استاد القرا استاد محترم جناب قاری محمد اشرف صدیقی صاحب، آپ سٹیج پہ آئیں اور اس محفل پاک کا آغاز تلاوت کلام پاک سے فرمائیں جناب قاری محمد اشرف صدیقی صاحب۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم،
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان اللهم والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد لله
ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. آمنت بالله صدق الله العظيم.